अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन बाय राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इमरान खान की रहाइश गाह वाक़या बनी गाला पर छापा मारने की तैयारियां मुकम्मल की जा रही हैं। इस्लामाबाद पुलिस इस हवाले से कागजी कार्रवाई में मसरूफ़ है। क्यों छापा मारा जा रहा है, क्या वजह है, इस पर बात करेंगे और फिर आपको ये भी बताएंगे कि डॉक्टर शहबाज गिल की ज़मानत मंजूर हो गई है, उनके मुचलके जमा हो गए हैं। किस मुकदमे में ज़मानत मंजूर हुई है, कैसे मंजूर हुई है, आगे क्या होगा, इस पर बात करेंगे। और फिर इमरान खान साहब को जो तौहीन अदालत का शो का नोटिस दिया गया है, उस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक लार्जर बेंच तश्कील दे दिया है। जबकि सबसे अहम बात जो आपके साथ करेंगे वो ये है कि सूबा पंजाब में और केपी में गवर्नर राज के हवाले से मवाद मुकम्मल हो चुका है। वो कौन से हालात हैं जिसकी वजह से मामला उस तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। इन तमाम मौज़ूआत पर बात को आगे बढ़ाएंगे, मगर इससे पहले कि हम ये सारी तफसीलात आपकी खिदमत में पेश करें, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए। साथ ही बेल आइकॉन भी दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं नाज़रीन। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इमरान खान साहब को जो एक तौहीन अदालत का शोकाज नोटिस दिया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से। उस हवाले से इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद में एक जलसे में तकरीर के दौरान IG इस्लामाबाद, DIG इस्लामाबाद और एडिशनल सेशन जज मोहतरमा ज़ेबा चौधरी को धमकियां दी थी मुबैना तौर पर। उन्होंने कहा था कि हम तुम्हारे खिलाफ भी एक्शन लेंगे। और उसके बाद फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तमाम जजेस का एक इजलास हुआ था। जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट थे वो उस वक्त बैरून मुल्क थे और छुट्टियों पर थे, अब वो वापस आ चुके हैं। और उस इजलास के बाद जो 3 रुकनी बेंच था, उन्होंने जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी उसमें शामिल थे, जस्टिस मियां गुल औरंगज़ेब शामिल थे और जस्टिस बाबर सत्तार शामिल थे। इन लोगों ने इमरान खान साहब को एक तौहीन अदालत का शोकाज नोटिस दिया था। यहाँ पर यह बहुत अहम बात है कि उससे पहले उन्होंने सिर्फ नोटिस देकर उनको तलब करके उनसे बात नहीं की थी, बल्कि उनको बराह रास्त जो है तौहीन अदालत का शोकाज नोटिस दिया गया, जो कि एक नेक्स्ट स्टेप समझा जाता है या नेक्स्ट लेवल समझा जाता है। क्योंकि अमूमी तौर पे जो तौहीन अदालत होती है उस पर अदालत ने ये देखना होता है कि तौहीन अदालत हुई है या नहीं हुई है, और अगर वही इस नतीजे पर पहुँचती है दूसरी पार्टी की बात सुनने के बाद कि वाकई तौहीन अदालत हुई है, तो वो फिर शोकाज नोटिस देती है। लेकिन जहाँ पर चूँकि इमरान खान साहब ने एक भरे जलसे में एक मजमे में इसी तरह की बातें की थी, तो अदालत ने ये मुनासिब समझा कि उनको बराह रास्त शोकाज नोटिस दिया जाए तौहीन अदालत का। और वो तौहीन अदालत का नोटिस था। फिर उसके बाद ये जो 3 रुकनी बेंच था, इन्होंने ये रिकमेंडेशन दी थी कि इसके लिए मज़ीद बड़ा बेंच बनाया जाए। और अब जबकि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्ला पाकिस्तान वापस आ चुके हैं और अदालत को ज्वाइन कर चुके हैं, तो अब एक बड़ा बेंच आज तश्कील दे दिया गया जिसकी सरबराही खुद चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस अतर मिनल्ला करेंगे। और जो बाकी 3 अरकान थे उसमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस मियां गुल औरंगज़ेब और जस्टिस बाबर सत्तार, जो कि पहले बेंच में शामिल थे, ये तीनों भी इसमें शामिल हैं। जबकि जो इस बेंच के जो चौथे रुकन, और क्योंकि जो सरबराह है उनके अलावा चौथे रुकन, कुल ये 5 रुकनी बेंच है, तो जस्टिस तारिक जहांगीरी भी इसमें शामिल हैं। अब ये जो केस है ये 31 अगस्त को सुना जाएगा और ये बहुत अहम केस है। अदलिया के हवाले से देखा जाए तो ये बहुत ज़्यादा अहम केस है, क्योंकि पाकिस्तान में कभी इस तरह नहीं हुआ कि किसी अदालतों के फैसलों पर तनकीद होती है, जजेस के कंडक्ट पे भी तनकीद होती है, लेकिन इस तरह कि सरकारी फ़र्ज़ की अदायगी में जो अदालत अपना फ़ैसला दे रही है उस काम में मुबैना तौर पर बज़ाहिर ऐसा लगता है कि रुकावट डालेगी। और इस नौइयत का ये पहला मुकदमा होगा पाकिस्तान में जो कि यकीनी तौर पे एक ट्रेंड को सेट कर देगा कि कौन सी वो लिमिट्स हैं जिनको क्रॉस नहीं किया जा सकता। अब चूँकि इसमें जो शख्स मुल्ज़म है, जिस पर इल्ज़ाम है, वो पाकिस्तान का साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म है, तो उसकी अहमियत के पेश नज़र इसको एक बड़े बेंच में लाया गया है और अब वो बड़ा बेंच इसको सुनेगा। आगे बढ़ते हैं जनाब। डॉक्टर शहबाज गिल साहब के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हुआ था और उस मुकदमा जो दर्ज हुआ था वो बगावत का दर्ज हुआ था। उन्होंने एक ARY को दिए गए एक TV बीपर में को 15 मिनट उन्होंने पाक फ़ौज की जो डिसिप्लिन है उसके हवाले से मुबैना तौर पे मुदाखलत करने की कोशिश की थी और जो निचले अफसरान है ब्रिगेडियर के लेवल तक उनको उकसाने की कोशिश की थी कि वो अपने सीनियर अफसरान मेजर जनरल्स और लेफ्टिनेंट जनरल्स और चीफ उनकी मुबैना तौर पे बात ना माने। उसी इल्ज़ाम में उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। पहले उनका 2 रोज़ा रिमांड हुआ और उसके बाद फिर वो जेल चले गए। फिर हुकूमत ने दोबारा अपीलें की, सेशन कोर्ट से रिजेक्ट होने के बाद वो हाई कोर्ट में गया और फिर दोबारा हाई कोर्ट ने सेशन कोर्ट को केस भिजवाया। मोहतरमा ज़ेबा चौधरी साहब एडिशनल सेशन जज ने उनका 2 रोज़ा मज़ीद जिस्मानी रिमांड दिया था। और वो जब दोबारा उनका जिस्मानी रिमांड दिया गया जिस पर इमरान खान साहब ने ये मुबैना तौर पर धमकियाँ लगा दी थी, तो उस दौरान जो है वो बहुत ज़्यादा पेशरफ्त हुई थी मुकदमे की तफ्तीश में। बहुत सारी चीज़ें इस्लामाबाद पुलिस ने कब्ज़े में ली थी, शहबाज गिल को साथ ले जाके ली थी। जो पार्लियामेंट लॉजेस में रहते थे वहाँ से उनके कब्ज़े से एक सैटेलाइट फ़ोन बरामद हुआ था, कोई लाल डायरी बरामद हुई थी,
नाजायज़ असला बरामद हुआ था, बहुत सारी चीज़ें और बरामद हुई थी जिन पर अब काम किया जा रहा है। मुख्तलिफ चीज़ें फोरेंसिक के लिए गई हुई हैं, तफ्तीश को आगे बढ़ाया जा रहा है। और ये कहा जा रहा है कि वो जो टेलीफोन बरामद हुआ है सेटेलाइट फ़ोन, वो एक ख़ास कंपनी का बना हुआ फ़ोन है और वो एक ख़ास मुल्क का ख़ास इदारा फ्राहम करता है। अब ये एक मुबैना बात है, एक द्रोह पर गर्दन रावी, लेकिन जब ये चीज़ें तफ्तीश में खुलकर सामने आएंगी तो फिर इन चीज़ों की तस्दीक या तरदीद की जा सकेगी। अब शहबाज गिल साहब के खिलाफ एक तो वो मुकदमा दर्ज हुआ था बगावत का, लेकिन उसके साथ जब ये छापा मारा गया था पार्लियामेंट लॉजिस पे उनके कमरे में, तो वहाँ पर उनसे जो है वो एक बरामद हुआ था पिस्तौल भी गैर मुल्की, और उसके बारे में शहबाज गिल का ये कहना था कि मेरे मुलाजिम का है, मेरा पिस्तौल नहीं है, और मुलाजिम आएगा तो लाइसेंस दे देगा। वो लाइसेंस नहीं पेश किया जा सका, जिस पर यह मुकदमा भी उनके खिलाफ दर्ज कर दिया गया। इस मुकदमे में डॉक्टर शहबाज गिल ने दरख्वास्त ज़मानत दायर कर रखी थी, और जैसा कि अमूमन पाकिस्तान का जो कानून है वो ये कहता है कि नाजायज़ असले का जो मुकदमा होता है वो काबिल ज़मानत होता है, और उसमें जो मुलज़म है उसका ये हक़ होता है कि उसको ज़मानत दी जाए। सो डॉक्टर शहबाज गिल की इस नाजायज़ असले के मुकदमे में ज़मानत मंजूर हो गई है। ये ज़मानत की मंजूरी का हुक्म जो है ये ड्यूटी मजिस्ट्रेट नसीरुद्दीन ने पढ़कर सुनाया है, और ग़ालिबन ये सेशन कोर्ट ने केस सुना था, और इस हवाले से उनको ये हिदायत की गई है कि वो 25,000 रुपये का मुचलका ज़मानत अदालत में जमा करवाएं, जो कि यकीनी तौर पर अब तक जमा करवा दिया गया होगा। अभी शहबाज गिल उस दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार हैं, लेकिन उसके साथ ही वो कहते हैं ना कि वो देखा जो तीर खा के कमीगाह की तरफ अपने ही दोस्तों से मुलाकात हो गई। चलें, विफाक में तो डॉक्टर शहबाज गिल साहब ये कह सकते हैं कि जी हमारी पार्टी के मुखालिफ हुकूमत थी तो मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया, लेकिन सेम इन्हीं इल्ज़ामात के तहत सूबा खैबर पख्तूनख्वा में भी चुपचाप एक मुकदमा डॉक्टर शहबाज गिल के खिलाफ दर्ज कर लिया गया है इन्हीं इल्ज़ामात के तहत। और वहाँ पर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत, और ये डॉक्टर शहबाज गिल साहब कोई आम आदमी नहीं है, माउन खसूसी तो रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म के, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म के, लेकिन इस वक्त तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के चीफ़ ऑफ स्टाफ हैं। तो चीफ़ ऑफ स्टाफ के ख़िलाफ़ उसी चेयरमैन की जो पार्टी की हुकूमत है जिस सूबे में, वहाँ पर पुलिस ने अगर मुकदमा दर्ज किया है तो फिर दाल में कुछ काला है। और डॉक्टर शहबाज गिल साहब को वैसे ख़ासी समझ आ गई होगी कि दाल में कितना काला है या कि सारी दाल ही काली है। अच्छा, अब ये जो मामला है डॉक्टर शहबाज गिल का, ये लीड कर रहा है आगे मेरी उस खबर की तरफ जो मैंने आपसे अर्ज़ की थी कि बन्नी गाला पर छापा मारने की तैयारियां की जा रही हैं। अब जो तफ्तीशी ज़राए हैं उनका ये कहना है कि शहबाज गिल साहब से जो इन्फॉर्मेशन मिली थी उसके मुताबिक उनकी बहुत सारी चीज़ें बन्नी गाला में मौजूद हैं, और वो लाजिम बात है बन्नी गाला में इमरान खान साहब के घर तो पुलिस जा नहीं सकती उस तरह, क्योंकि एक कानूनी कार्रवाई है उसको पूरा करना भी ज़रूरी है, और कानूनी तकाज़े पूरे किए बगैर जा भी नहीं सकते। तो ख़बर यह है कि जनाब इस्लामाबाद पुलिस ने जो भी मजाज अथार्टी है उस मजाज अथार्टी से एक रिक्वेस्ट कर दी है, रिटर्न रिक्वेस्ट मुबैना तौर पर, कि उन्हें बनी गाला पर छापा मारना है, मुख्तलिफ चीज़ें उनको दरकार हैं, इस हवाले से उनको सर्च वारंट जारी किया जाए। अब ये सर्च वारंट जारी मजाज अथार्टी करती है, और फिर लाज़मी बात है इसमें बहुत सारे अहम लोग इस फैसले के बीच में उसका हिस्सा होंगे। मुमकिन है वज़ारत दाखिला या वफाकी वज़ीर दाखिला के लेवल के लोगों से अप्रूवल के बाद ही ये सर्च वारंट जारी किया जाएगा। लेकिन अब ये एक अहम सवाल है कि वहाँ पर छापा क्यों मारा जा रहा है। एक तो डॉक्टर शहबाज गिल का जो उनके बयानात हैं उनकी रोशनी में पुलिस ने तफ्तीश को आगे बढ़ाना, और उन्होंने अपने मुतअद्दिद अशिया के बारे में कहा कि वो वहाँ पर मौजूद है। लेकिन जब अगर ये छापा होगा और सर्च वारंट अगर पुलिस के पास होता है तो यकीनी बात है कि बहुत सारी चीज़ें और भी सामने आएंगी। फिर वो चीज़ें भी सामने आएंगी जो मोहतरमा रियाम खान साहिबा ने अपनी किताब में लिखी हैं। उनका तो ये भी कहना था कि वहाँ पे बाथरूमों में तिजोरियाँ, वहाँ पर अब डॉलर निकलते हैं और कोई ममनुआ चीज़ें निकलती हैं या क्या चीज़ें निकलती हैं, ये बहुत ज़्यादा अहम होगा। लेकिन बहरहाल ये फ़ैसला करना इतना आसान नहीं है हुकूमत के लिए भी और पुलिस के लिए भी। इससे पहले भी इस्लामाबाद पुलिस जब डॉक्टर शहबाज गिल का ड्राइवर जो है वो मुबैना तौर पर उससे शहबाज गिल का फ़ोन रिकवर करना था, तो इस्लामाबाद पुलिस ने आईजी जो है इस्लामाबाद पुलिस के, उन्होंने राना सनाउल्लाह साहब उम्रे पर थे तो वहाँ पर उनको टेलीफोन करके उनसे इजाज़त तलब की थी कि जी वो उस ड्राइवर को गिरफ़्तार करना है, क्योंकि वैसे उन्होंने ये हमें हवाले नहीं करना जो शहबाज गिल का ड्राइवर है। लेकिन राना साहब ने ये कहा था कि आप जो बनी गाला का हाउस है इमरान खान साहब का, वहाँ के जो इंतज़ामिया उससे बात करें कि वो ड्राइवर वाले करें, लेकिन वो ड्राइवर आखिरी इतला तक उनके हवाले नहीं किया गया था। लेकिन अब अगर ये सर्च वारंट इस्लामाबाद पुलिस को मिल जाता है
تو پھر یہ ایک وہاں پر چھاپا مارنا بہرحال پھر بھی ایک مشکل کام ہوگا، بہت زیادہ مزاحمت بھی وہاں پر ہوگی۔ عمران خان صاحب نے اپنے گھر کے باہر جناب چاروں طرف مبینہ طور پہ مسلح افراد بنا رکھے ہیں، اور وہ تو اس میں تو کوئی دو رائے ہے نہیں، بلکہ وہ تو وہاں کے مقامی شہری کو گولیاں بھی مار چکے ہیں اور وہ زخمی بھی ہو چکے ہیں وہ بندے، اور پھر وہاں پہ انہوں نے دیگر جو صوبوں کی پولیس ہے وہ بھی وہاں پر بلا کر رکھی ہوئی ہے۔ اب یہ ایک الگ بات ہے کہ جب کوئی پولیس کسی دوسرے صوبے میں جاتی ہے تو وہ جس شہر میں جاتی ہے جہاں پہ ان کو ریکوزٹ کیا جاتا ہے وہاں کا مقامی پولیس افسر ان کو کمانڈ کرتا ہے، لیکن اسلام آباد کی طرف سے کسی دوسرے صوبے سے کوئی پولیس ریکوزٹ نہیں کی گئی تھی عمران خان صاحب کی سیکیورٹی کے لیے، کیونکہ پاکستان کے اندر جو سابق وزراء اعظم ہیں ان کو عموماً 5 پولیس اہلکاروں پر مشتمل سیکیورٹی ملتی ہے، لیکن عمران خان صاحب کو پہلے ہی اسلام آباد پولیس نے 77 یعنی کہ 77 پولیس اہلکاروں کی سیکیورٹی فراہم کر رکھی، جو کہ روٹین کے جو سابق وزراء اعظم ان سے بہت زیادہ سیکیورٹی ہے، بلکہ شاید موجودہ وزیر اعظم کے ساتھ بھی اتنی نفری نہ ہوتی ہو جس وقت وہ موو کرتے ہیں۔ تو انہوں نے بہرحال جو ہے وہ کیونکہ قانون شانون کی کوئی عمران خان صاحب اتنی پرواہ نہیں کیا کرتے کہ کس جگہ پہ کون سا قانون ہے، لا آف دی لینڈ کو انہوں نے کبھی پرواہ نہیں کی، تو وہ انہوں نے وہاں پہ وہ پولیس والے بلا کے بٹھائے ہوئے۔ تو یہ ایک بڑا جسے کہتے ہیں کہ فساد بھی ہو سکتا ہے وہاں پر اگر وہاں پہ چھاپا مارا جاتا ہے اور سرچ وارنٹ اسلام آباد پولیس کو مل جاتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جی، میں نے جو عرض کی تھی کہ 2 صوبوں پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں گورنر راج کی راہ جو ہے وہ ہموار ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ وہ کیوں ہموار ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے؟ ویسے تو عمومی طور پہ گورنر راج اس صورت میں لگایا جاتا ہے کہ جب وفاقی حکومت یہ سمجھتی ہے کہ کسی صوبے کی حکومت جو ہے وہ اپنے آئینی اور قانونی فرائض سے غفلت برت رہی ہے یا اس میں کوئی رکاوٹ پیدا کر رہی ہے، تو اس صورت میں ایسا ہوتا ہے۔ اس سے پہلے بھی رانا ثناء اللہ صاحب کے خلاف ایک مقدمہ درج کیا گیا گجرات میں، اور بتایا گیا کہ مبینہ طور پہ وہ چودھری مولانا صلاحی صاحب کے کہنے پہ کسی شخص نے درج کروایا تھا، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جو اس مقدمے میں مدعی ہے وہ اسلام آباد پولیس کا ایک مطلوب ملزم ہے اب پہلے سے، اور رانا ثناء اللہ کے خلاف مقدمہ بھی درج کرایا گیا، کسی تازہ واقعے کے متعلق نہیں درج کروایا گیا، بلکہ یہ لکھا گیا ہے کہ جی میں وہ بیٹھا ہوا تھا اور میں موبائل میں دیکھ رہا تھا کہ اچانک میرے سامنے فلاں ٹی وی چینل کا فلاں پروگرام آیا، انہوں نے بتایا کہ 2021 میں رانا ثناء اللہ نے فلاں بات کی تھی تو لہٰذا ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے، تو وہ مقدمہ وہاں پہ درج ہو گیا۔ یہ خیر انڈرسٹوڈ سی بات ہے کہ یہ ایک جوابی کارروائی تھی عمران خان صاحب کے خلاف جو مقدمہ درج ہوا اس کے حوالے سے، لیکن عمران خان صاحب کے خلاف جو مقدمہ درج ہوا جو پاکستان تحریک انصاف کے دیگر لوگوں کے خلاف مقدمات درج ہو رہے ہیں اسلام آباد کے اندر یا FIA میں، وہ سارے وہ مقدمات ہیں جو تازہ ترین ہیں، جن کے واقع تازہ ترین ہیں۔ اب چونکہ جوابی کارروائی کرنی ہے اور وہ اسے کہتے ہیں بدلہ لینے کی کوشش کرنی ہے، تو پھر اس وقت پنجاب میں بہت سارے اور بھی مسلم لیگی لیڈرز کے خلاف مقدمات درج ہوئے ہیں، اور وہ سارے مقدمات وہ درج ہوئے ہیں جو کہ جی فلاں سن میں فلاں نے یہ بات کی تھی، فلاں سن میں فلاں نے یہ بات کی تھی۔ تو باقی 3.5 سال عمران خان صاحب 4.25 سال وزیر اعظم رہے، پنجاب اور KP میں مسلسل ان کی حکومتیں ہیں، اب 4 سال سے اوپر ہو چکے ہیں، تو پہلے تو انہوں نے کوئی ان کو وہ مقدمے نہیں یاد آئے، اب ان کو یاد آ گئے ہیں۔ بہرحال چونکہ کوئی تازہ ترین ان کے پاس بات نہیں تھی تو وہ پرانا معاملہ آگے کیا جاتا تھا، تو رانا ثناء اللہ صاحب نے پہلے سے کہا ہوا تھا کہ میں ملک کا وزیر داخلہ ہوں، اگر اس طرح کی کوئی حرکت ہوگی تو یہ پھر گورنر راج کی طرف راہ ہموار ہوگی۔ ایک تو یہ پوائنٹ ہے۔ دوسرا جو سب سے اہم پوائنٹ ہے وہ اہم پوائنٹ یہ ہے کہ جو فواد چودھری صاحب نے اعلان کیا ہے کہ جی KP اور جو پنجاب ہے وہ IMF کا جو پروگرام ہے اس کی مخالفت ہم کریں گے اور IMF کو خط لکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ KP والوں نے تو غالباً خط لکھ بھی دیا ہے، KP کے وزیر خزانہ انہوں نے پریس کانفرنس میں اناؤنس بھی کیا ہے، اور پنجاب بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ خط لکھے گا کہ ہم IMF کے اس پروگرام میں وفاقی حکومت کے ساتھ ہیں۔ اب یہ بنیادی طور پر ایک بہت خطرناک بات ہے۔ خطرناک بات یہ ہے کہ ایک جو ویسے ہم کہتے ہیں نا کسی نے ملک سے غداری کی یا بغاوت کی، وہ اس فرد کی ذات تک ہوتی ہے یا چند افراد تک ہوتی ہے یا کسی ایک محکمے یا کسی ایک ادارے تک ہوتی ہے۔ یہ معاملہ بہت زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کو جب نظر آ گیا تھا کہ اب ان کی حکومت جا رہی ہے تو وہ خود IMF پروگرام میں گئے تھے۔ 2016 میں پاکستان مسلم لیگ کی حکومت نے IMF کو خیر بات کہہ دیا تھا، لیکن 2018 کے بعد جب عمران خان صاحب آئے تو ملک کی معیشت مسلسل تباہی کی طرف جاتی گئی، اور بالآخر وہ IMF کے پروگرام میں چلے گئے اور وہ شرطیں بھی مان گئے اور سائن کر کے دے دی جو کہتے ہیں کہ بہت زیادہ ہوش ربا قسم کی شرطیں تھیں، جو کوئی بھی سمجھدار بندہ کم از کم وہ شرطیں نہیں مان سکتا تھا۔ بہرحال لیکن پھر بھی ہم حسن ظن رکھتے ہیں جی خان صاحب نے ہو سکتا ہے کسی مجبوری کے تحت تو ملک کی بہتری کے لیے کیا ہوگا، لیکن وہ اسٹیٹ بینک تک کی خود مختاری انہوں نے ان کے حوالے کر دی تھی۔ تو بہرحال وہ معاملہ چل رہا تھا، لیکن اگر ہم عمران خان صاحب کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں تو وہ آج کے ان حالات سے بہت زیادہ مختلف نظر نہیں آتا۔ آپ کو یاد ہوگا جب 2014 میں دھرنے ہو رہے تھے اسلام آباد کے اندر، تو عمران خان صاحب نے 2 ایسے کام کیے تھے جس سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسٹیٹ کو نقصان پہنچا تھا یا ریاست کی مشینری کو چلنے میں نقصان پہنچا تھا۔ سیاست ایک الگ چیز ہوتی ہے۔ اب اگر جیسے ملک میں سیلاب ہے، عمران خان صاحب اس وقت بھی آج جو ہے جہلم میں اپنے جلسے میں مصروف ہے، ان کو ملک کے سیلابی حالات کی کوئی پرواہ نہیں، ہزاروں لوگ مر گئے،
کروڑوں بے گھر ہو گئے، لیکن خان صاحب جلسہ کر رہے ہیں جہلم میں، وہاں پہ وہ میوزیکل پروگرام چل رہا ہے جناب، وہ اپنی وہ پتہ نام ریاست مدینہ کا لیتے ہیں، لیکن بہرحال جو بھی وہ کر رہے ہیں ان کی مرضی ہے۔ لیکن میں جو عرض کرتا ہوں وہ یہ کر رہا تھا کہ 2014 میں انہوں نے، آپ کو یاد ہوگا کہ بجلی کے بل جلانے سے لوگوں کا ٹیکس نہ دیں، یعنی کہ اسٹیٹ کا نظام نہ چل سکے، اسٹیٹ ڈیفالٹ کر جائے، وہ اس وقت اس میں کامیاب نہیں ہو سکے تھے۔ پھر وہ جب دھرنا دیا گیا تھا تو وہ ریڈ زون میں اس وقت آگے بیٹھے تھے جب چائنا کے جو ہے وہ سربراہ حکومت نے آنا تھا پاکستان کے اندر اور سی پیک سائن کرنا تھا۔ وہ سی پیک عمران خان صاحب کے دھرنے کی وجہ سے 6-7 مہینے لیٹ ہوا، اور اس کے بعد جب عمران خان صاحب کی حکومت آئی تو وہ پھر نظر آ تھا کہ وہ سی پیک کے خلاف عمران خان صاحب کی حکومت، اس کو نہیں چلنے دیا گیا۔ 2019 میں اس کا پہلا فیز مکمل ہو جانا تھا، لیکن اس کے بعد وہ دوسرے فیز میں چلا جانا تھا، لیکن عمران خان صاحب نے اس کو بالکل کھو کھاتے ڈال دیا، اور اس حد تک کھو کھاتے ڈالا کہ چین کی حکومت بھی چیخ اٹھی، اور انہوں نے جو پاکستان کے متعلقہ وزراء تھے ان کے چین میں داخلے پر بھی پابندی عائد کر دی، ان کے جی انہوں نے نال لے کے آنا، یعنی کہ اس حد تک وہ برہم تھا چین، اور ہونا بھی چاہیے تھا کہ انہوں نے ایک پلان کیا ہوا تھا، پاکستان کا بھی اس میں فائدہ تھا، چین کا بھی فائدہ تھا، لیکن خان صاحب نے مبینہ طور پہ جس کسی کی بھی خوشنودی کی خاطر ایسا کیا۔ اب اس حوالے سے حکیم سعید اور ڈاکٹر اسرار کی چیزیں ریکارڈ پہ ہیں، لیکن وہ جتنی باتیں انہوں نے کی تھی جو ہمیں ایک تھیوری نظر آتی تھی، لیکن آج ہمیں وہ عملی صورت میں مبینہ طور پر دکھائی دے رہی ہیں۔ اس وقت سے لے کر آج تک خان صاحب کا ہمیشہ سے ایسے ہی رہا ہے کہ وہ اپنی ذات سے آگے انہوں نے کبھی کسی چیز کو نہیں دیکھا۔ مبینہ طور پہ وہ پاکستان کو بھی یا پاکستان کی اسٹیٹ کو یا پاکستان کے نظام کے چلنے کو بھی اپنے مفاد سے آگے نہیں دیکھتے۔ یہ معاملہ اگر صرف یہیں تک ہوتا تب بھی یہ بات ہی ہم کہہ سکتے ہیں خان صاحب ایک خود غرض آدمی ہیں، لیکن جہاں پر اب جو معاملہ ہوا یہ بہت خطرناک ہے۔ ایسے موقع کہ پاکستان ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے اور IMF کی جو قسط ملنے ایک تو پہلے آپ نے اس قسط کے راستے میں رکاوٹیں ڈالی حکومت چھوڑنے سے پہلے، وہ آپ نے جو ان کے ساتھ معاہدہ کی تو اس کی خلاف ورزی کی، جس پر وہ پیچھے ہٹ گئے اور ہماری قسط لیٹ ہو گئی۔ تو اب ہم جبکہ ڈیفالٹ کی طرف ہم جا رہے تھے، ہمارے پاس تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں تھے، تو بڑی مشکل سے اس حکومت نے IMF والوں کی محنت طلع کر کے اس پروگرام کو بحال کروایا، اور اس کے سٹاف لیول کی منظوری ہو گئی تھی۔ اب 29 تاریخ کو اس کی اعلیٰ سطح کا اجلاس ہونا ہے اسی مہینے کی، اور اس میں اگلی قسط پاکستان کو جاری ہوئی ہے۔ جو ہی IMF کی قسط جاری ہوئی ہے اس کے ساتھ ہی دیگر ممالک کی طرف سے بھی ہمیں ایڈ آ جانی تھی، اور پاکستان ڈیفالٹ سے اس وقت ڈیفالٹ کے خطرے سے تو پاکستان نکل آیا تھا، لیکن مزید آگے معیشت کی بہتری کی طرف ہمارا سفر شروع ہونا تھا۔ لیکن KP کی حکومت نے اور پنجاب کی حکومت جو کہ عمران خان صاحب کی ہی حکومتیں ہیں، انہوں نے جناب اس میں رکاوٹ ڈالی ہے، اور اس رکاوٹ کے نتیجے میں آپ لوگوں کو ابھی اندازہ نہیں ہے کہ کیا نتیجہ نکلے گا۔ پاکستان ڈیفالٹ کی طرف چلا گیا تو کس طرح یہاں پہ روٹی بکے گی، کس طرح یہاں پہ پانی بکے گا، اور کہاں تک سارا معاملہ جائے گا، اور صرف اس وجہ سے کہ جناب پاکستان تحریک انصاف والے سینہ پھیلا کے کہہ سکے دیکھیں نا ان لوگوں سے حکومت نہیں چلتی۔ اب اگر اسی طرح صوبے جو ہیں وہ وفاق کے ساتھ بین الاقوامی معاملات میں، بین الاقوامی معاہدوں میں ساتھ نہیں چلیں گے تو پھر ایسے ہی ہوگا۔ تو یہ جو ایک چیز ہے، اس کی ایک ہم کہتے ہیں کہ ایک بندے کی کوئی حد ہوتی ہے، کوئی سیاست کی ایک لمٹ ہوتی ہے، اس لمٹ کو کراس نہیں کیا جانا چاہیے۔ اس پاکستان کے اندر جو مقتدر حلقے ہیں، جو مقتدر طاقتیں ہیں، جو اس ریاست کی مشینری ہے، جو اس کی ریاست کو مشینری کے چلانے والے لوگ ہیں، ان کو بھی اس معاملے کا نوٹس لینا پڑے گا، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، اس ملک کے عوام بھی ہیں، اس ملک کے ادارے بھی ہیں، اس ملک کا قانون بھی ہے۔ لیکن اگر پاکستان کے خلاف ایسی بات ہوئی جو خان صاحب مسلسل کہتے ہیں یہ پاکستان سری لنکا بن جائے گا، سری لنکا بن جائے گا، 3 حصوں میں بڑھ جائے گا، اور اس قسم کی باتیں وہ کرتے ہیں، اور پاکستان کے اوپر تو اگر یہ حکومت آتی ہے اس سے بہتر کہ ایٹم بم چلا دو، اس طرح کی باتیں بھی اس ملک نے، اس قوم نے عمران خان صاحب کی برداشت کی ہیں، اور اس لیے کہ جی وہ ایک پبلک فگر ہیں اور لوگ ان کو بڑا پسند کرتے ہیں، لیکن یہ معاملہ جو ہے یہ ان تمام حدود کو کراس کر چکا ہے۔ اس چیز کا نوٹس ضرور لیا جانا چاہیے۔ اگر عمران خان صاحب یہ نادانستگی میں کر رہے ہیں، میں سیاست کے لیے محض انا کے لیے کریں تو ان کو اتنی سزا ملے، لیکن اگر بات اس سے آگے کی طرف جا رہی ہے تو پھر کچھ بھی ہونا چاہیے۔ اور وفاقی حکومت جو ہے وہ جتنے ایک شرافت کا مظاہرہ کر رہی ہے عمران خان صاحب کو، اگر آپ 16 مقدموں میں آپ نے پہلے نہیں گرفتار کیا، اب آپ نے نہیں کیا، آپ آگے بھی نہیں کرنا چاہتے۔ میں آپ کو پہلے سے بتا، عمران خان صاحب کو اس ملک میں کوئی گرفتار نہیں کرنا چاہتا، لیکن عمران خان صاحب آج بھی آپ دیکھ لیجئے پورے ملک میں سیلاب کی صورت ہے، لوگ مر رہے ہیں، وہ جلد میں جلسہ کر رہے ہیں، خیر ہے کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ تو اس کے ساتھ وہ پھر جب آپ پہلی ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں اور پھر اوپر سے سیلاب آ گیا جس نے آپ کا بحالی کے لیے ہمیں کم از کم 500 ارب درکار ہوں گے، 500 ارب روپے، اور اس صورتحال میں اگر جو رکاوٹ پیدا کی جا رہی ہے IMF کے پروگرام کی، یہ ایک بہت خطرناک بات ہے۔ اگر اس چیز کی کوئی باقاعدہ کمیشن تشکیل دیا جانا چاہیے، اس چیز کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور ایک مبینہ طور پر ایک شٹ اپ کال ملنی چاہیے۔ اگر شہباز شریف صاحب اگر اس طرح کی ہومیوپیتھی
تھے کہ کمزور حکومت کرتے رہے کہ وہ ملک کا سسٹم نہ چلے اور وہ طاقت سے یا آنی ہاتھوں سے اس طرح کے جو اسٹیٹ کے خلاف رویے ہیں ان پہ کنٹرول نہیں کریں گے تو کل یہ بات ان کے اوپر بھی آئے گی، اور یہ ضروری ہے کہ اس معاملے کی انکوائری کی جائے اور اس معاملے کو روکا جائے فوری طور پہ، اور اس حوالے سے چاہے گورنر راج لگانا پڑے چاہے کچھ بھی کرنا پڑے، لیکن یہ جو لیٹر بازی ہے پاکستان کے خلاف، یہ لیٹر بازی ہے، یہ بند ہونی چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔